बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ क्लास साल अव्वल की उर्दू में से अकबर इला आबादी की एक नज़्म है नसीहत अखलाकी, यानी अखलाक की नसीहत। बेटों की अहमियत पे और जो बेटे हमारे माशरे में बेटों को जो एक बड़ा मकाम दिया जाता है और बेटों की पैदाइश की दुआ की जाती है, तो उन्हीं बेटों के बारे में ये नज़्म है। अकबर इलाहाबादी वैसे तो एक तंज़िया और मज़ाहिया शायर हैं, मगर यहाँ पर बड़े संजीदा अंदाज में उन्होंने बात की है। बेटे को लोग कहते हैं आंखों का नूर है, जिंदगी का लुत्फ तो दिल का सुरूर है। बेटे को लोग कहते हैं आंखों का नूर है, जिंदगी का लुत्फ तो दिल का सुरूर है। घर में इसी के दम से है हर सिमत रोशनी, नाजा है इस पे बाप तो माँ को गुरूर है। खुशकिस्मती की इसको निशानी समझते हैं, कहते हैं ये खुदा के करम का ज़हूर है। अकबर भी इस ख्याल से करता है इत्तेफाक इसका भी है ये कौल कि ऐसा ज़रूर है। अलबत्ता शर्त ये है कि बेटा है होनहार, माइल है नेकियों पे, बुराई से दूर है, सुनता है दिल लगा के बुजुर्गों की पंद को, वक्त कलाम लब पे जनाब हुजूर है। बर्ताव इसका सिद्ध को मोहब्बत से है बरा, इसमें न है फरेब न है मकरो सोर है। अफकार वालदैन में है दिल से वो शरीक, हमदर्द है मोइन है अहले शऊर है। राजी है इस पे बाप के जो कुछ हो मसलहत, साबिर है बाअदब है अक्लो गयूर है। रखता है ख़ानदान की इज़्ज़त का वो ख्याल, नेकियों का दोस्त सोहबत बद से नूर, सोहबत बद से नफूर है। कसब कसब कमाल की है शब रोज़ इसकी धुन, इल्मो हुनर के शौक का दिल में वफूर है। लेकिन जो इन सिफ़ात का मुतलिक नहीं पता, और फिर भी खुश तो खुशी का कसूर है। और ये फर्स्ट ईयर की जो किताब है उसके सफ़ा नंबर 140 पे ये नज़्म मौजूद है। तो अब हम इसका मफ़हूम समझ लेते हैं, मुख्तसर सी तशरीह भी। शायर कहता है कि बेटे को लोग कहते हैं आंखों का नूर है, यानी जो बेटे के बारे में ये कहा जाता है कि बेटा आंखों की नूर है। मेरा बेटा तो है गुरूर मेरा, शान मेरा है वो शऊर मेरा। चांद तारे भी तुझसे शर्माए, जगमगाता सकोए नूर मेरा, एक मुद्दत के बाद चमका है सारी आंखों में जैसे नूर मेरा। तो बेटे को नेमत भी कहा जाता है, जहाँ बेटियों को रहमत कहते हैं तो बेटे को नेमत भी कहा जाता है। तो शायर ये कहता है कि बेटे को लोग कहते हैं आंखों का नूर है जिंदगी का लुत्फ तो दिल का सुरूर है। कि बेटे आंखों का नूर होते हैं और ये ज़िंदगी का लुत्फ़ है, ज़िंदगी को खुशियाँ देते हैं, दिल को सुरूर देते हैं, मज़ा देते हैं, सुकून देते हैं, एक चाशनी देते हैं बेटे। अगर अगर वो वाकई उस तरह के बेटे हों जिन बेटों के बारे में अकबर इलाहाबादी ने ये नज़्म कही है, और अगर ये बेटे वैसे ना हों तो उनके बारे में भी आखिर में अकबर इलाहाबादी ने एक ख़ास बात भी अकबर इलाहाबादी ने कह दी है। घर में इसी के दम से है हर सिमत रोशनी, हर तरफ इसी के दम से रोशनी है, खुशी है नाजा है इस पे बाप तो माँ को गुरूर है। और बाप को इस पर फ़ख्र होता है, नाज होता है कि मेरा बेटा है वो मेरे काम आएगा, मेरे हाथ बटाएगा, मेरा नाम रोशन करेगा, मेरे ख़ानदान की हिफाजत करेगा। इस तरह के कई अहाम बाप को बेटों से होते हैं। और तो माँ का गुरूर है, और माएँ भी लड़कों पे बेटों पे बड़ा गुरूर करती हैं। खुशकिस्मती की इसको निशानी समझते हैं कि बेटे को खुशकिस्मती की निशानी समझा जाता है। कहते हैं ये खुदा के करम का ज़हूर है, कि जब किसी को बेटा मिलता है तो ये कहा जाता है कि अल्लाह ताला के करम उस पर ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं और अल्लाह ताला ने उस पर बड़ा इनाम कर दिया है, और वो अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझने लग जाता है। अकबर भी इसी ख्याल से करता है इत्तेफाक। अब अकबर ने अपने बारे में कहा कि मैं भी इसी बात से इत्तेफाक करता हूँ, मेरी भी यही आ रहा है
میرا بھی یہی نظریہ ہے کہ بیٹے کی جو یہ اوپر صفات آئی ہیں ایسی ہی ہوتی ہیں۔ اکبر بھی اس خیال سے کرتا ہے اتفاق، اس کا بھی ہے یہ قول کہ ایسا ضرور ہے، اور اکبر بھی یہی سمجھتا ہے کہ بالکل ایسا ہی ہے جی، بیٹے ایسے ہی ہوتے ہیں، اور بیٹوں کے بارے میں جو کہا گیا ہے وہ بالکل ٹھیک کہا گیا ہے۔ البتہ شرط یہ ہے بیٹا ہو ہونہار ہو، اچھا ہو، لائق ہو، تیز ہو، مشکل میں کام آنے والا ہو، شعور رکھتا ہو، سمجھدار ہو۔ اکبر نے کہا لیکن بیٹا ایسا ہو کہ جو ہونہار ہو، مائل ہے نیکیوں پہ، برائی سے دور ہو، اور وہ نیکیوں کی طرف مائل ہو، نیکیاں کرے، نیک کام کرے، اچھے کام کرے، ماں باپ کو خوش رکھنے کی کوشش کرے، اور برائیوں سے دور رہے، برے کاموں سے بچے، سنتا ہے دل لگا کے بزرگوں کی پند کو، نصیحت، اور وہ بڑے بڑوں کی باتوں کو دل لگا کے سنے، ان کے سامنے سیانہ نہ بنے، اپنے ابے کا ابا نہ بننے کی کوشش کرے، اور بڑا بننے کی کوشش نہ کرے، اور جب اس کو لوگ نصیحت کریں تو وہ یہ نہ کہے نہیں جی مجھے پتہ ہے سارا، نہیں، بلکہ وہ بزرگوں کے سامنے خاموش رہے، ان کی باتوں کو غور سے سنے، وقت کلام لب پہ جناب و حضور ہے، اور جب وہ بات کرے تو بڑے ادب کے ساتھ کرے، جی جناب، ہاں جی کیا کہتے ہیں، جی حضور، یعنی اس کے بات کرنے کا انداز ایسا ہو کہ سننے والوں کے دلوں میں وہ جگہ بنا لے، اور برتاؤ اس کا صدق و محبت سے ہے برا، اور اس کا برتاؤ بھی سچائی والا ہو، محبت والا ہو، دوسروں سے بڑے اچھے آداب کے ساتھ پیش آئے، اس میں نہ ہے فریب نہ ہے مکر و زور ہے، اور یہ فریبی نہ ہو، دھوکہ باز نہ ہو، جھوٹی باتیں نہ کرے، بہانے باز نہ ہو، اور کام چور نہ ہو۔ افکار والدین میں ہے دل سے وہ شریک، اور والدین کو جس چیز کی فکر ہو اس کو بھی اسی چیز کی فکر ہو، یعنی والدین کی فکر میں یہ دل و جان سے شریک ہو، ان کی فکر کو اپنی فکر سمجھے، ہمدرد ہے، معین ہے، اور اہل شعور ہے، اور وہ شعور رکھتا ہو، عقل مند ہو، اور والدین کا معین مددگار ہو، اہل شعور، عقل والا ہو، شعور رکھتا ہو، سمجھ رکھتا ہو، شعور کو انگلش میں میچور کہتے ہیں، یعنی میچورٹی اس میں ہو، راضی ہے اس پہ باپ کی جو کچھ ہو مصلحت، اور باپ جو کچھ چاہتا ہے، باپ جس چیز کو مصلحت سمجھتا ہے، جس چیز کو اچھائی سمجھتا ہے، وہ بھی اس چیز کو اچھائی سمجھے۔ مصلحت ہوتی ہے جو ہم کسی کا دل رکھنے کے لیے کوئی کام کر دیتے ہیں، کسی کا خیال رکھنے کے لیے کوئی کام کر دیتے ہیں، اور جس میں ہم کسی کی بہتری سوچتے ہیں، مصلحت، صابر ہے، باادب ہے، عقیل و غیور ہے، اور وہ صبر کرنے والا ہو، ادب کرنے والا ہو، اور عقیل، عقل مند ہو، غیور اور غیرت مند ہو، یہ اس میں 4 خوبیاں ہوں، رکھتا ہے خاندان کی عزت کا وہ خیال، اور اسے خاندان کی عزت کا بھی خیال ہونا چاہیے، ماں باپ کی عزت کا اسے بہت سا خیال ہو، صابر ہے، رکھتا ہے خاندان کی عزت کا وہ خیال، نیکیوں کا دوست، نیکوں کا دوست صحبت بد سے نفور ہو، اور نیک لوگوں کا وہ دوست ہو، اور برے لوگوں سے، بری محفلوں سے اسے نفور ہو، نفرت ہو، برائی کی جگہوں پہ نہیں جائے بلکہ وہ اچھائی کی جگہوں پہ جائے، کسب کمال کی ہے شب و روز اس کو دھن، اور وہ ایسے کام کرے، کسب اچھے کام کرے، کمال کے کام کرے، ہر وقت اس میں یہ لگن ہو کہ وہ کوئی اچھا کام زندگی میں کر لے، علم و ہنر کے شوق کا دل میں وفور ہو، اور اس کے اندر، اس کے دل میں علم ہو، ہنر ہو، اس کا شوق ہو، اور وہ وافر مقدار میں ہو، وفور وافر یعنی زیادہ، اس میں نیکیوں کا زیادہ شوق ہو، اور آخر پہ شاعر نے ایک بڑی کمال کی بات کر دی، لیکن جو ان صفات کا متعلق نہیں پتا، اور شاعر کہتا ہے کہ اگر اس بیٹے کو ان صفات کا نہیں پتا،
اس میں یہ صفات نہیں ہیں جو اوپر بیان ہوئی ہیں، وہ ان صفات سے عاری ہے، ان صفات سے دور بھاگتا ہے اور ان صفات سے نفرت کرتا ہے، ان صفات کے الٹ چلتا ہے۔ لیکن جو ان صفات کا مطلق نہیں پتہ، پھر بھی ہے خوشی تو خوشی کا قصور ہے۔ اور اگر یہ صفات نہیں ہے اس بیٹے میں اور والدین بڑے خوش ہیں تو پھر انہیں خوش نہیں ہونا چاہیے، یہ ان کی خوشی کا قصور ہے۔ پھر انہیں پریشان ہونا چاہیے، غمزدہ ہونا چاہیے، رنجیدہ ہونا چاہیے، اور وہ اس کی اصلاح کریں، اس کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو عقل و ہدایت دے، شعور دے، سمجھ دے۔ تو یہ تھا میرا مختصر سا ایک لیکچر، اللہ جو اکبر الہ آبادی کی نظم نصیحت اخلاقی پر میں نے دیا، تو آپ بھی اس کو اسی طرح کتاب سامنے رکھ کے سنیں، اس کے مشکل الفاظ کے معنی بھی ساتھ ساتھ یاد کریں، اور اس کا ترجمہ تشریح بھی میرے پیارے پیارے اسٹوڈنٹس آپ یاد کریں، اور اس میں جو باتیں آئی ہیں ان پر عمل بھی کریں اور اپنے آپ کو نیکیوں کی طرف مائل کریں، اور جو آپ کے والدین کی ایک خواہش ہے کہ آپ کے بیٹے کے اندر یہ صفات ہونی چاہیے، وہ صفات اپنے اندر پیدا کریں، اور جن جو بری باتوں سے وہ آپ کو دور رکھنا چاہتے ہیں، ان بری باتوں سے دور رہیں۔ تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔